بڑا دکھ ہے جی، بڑا افسوس ہے، اللہ پاک جلد پتہ نہیں، اللہ پاک نے پانی ضرور ان شاء اللہ تعالیٰ اٹھے، اچھا کو نہیں کرتا کہ عمل بھی کر دیا اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا